مکتوب نمبر 47. آپ علیہ السلام کی وصیت امام حسن اور امام حسین سے ابن ملجم کی تلوار سے زخمی ہونے کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تم دونوں کو یہ وصیت کرتا ہوں کہ تقوی الہی اختیار کیے رہنا, اور خبردار دنیا لاکھ تمہیں چاہے اس سے دل نہ لگانا, اور نہ اس کی کسی شے سے محروم ہو جانے پر افسوس کرنا. ہمیشہ حرف حق کہنا اور ہمیشہ آخرت کے لیے عمل کرنا, اور دیکھو ظالم کے دشمن رہنا اور مظلوم کے ساتھ رہنا. میں تم دونوں کو اور اپنے تمام اہل و عیال کو اور جہاں تک میرا یہ پیغام پہنچے سب کو وصیت کرتا ہوں کہ تقوی الہی اختیار کریں, اپنے امور کو منظم رکھیں, اپنے درمیان تعلقات کو سدھارے رکھیں. کہ میں نے تمہارے جد بزرگوار سے سنا ہے کہ آپس کے معاملات کو سلجھا کر رکھنا عام نماز اور روزے سے بھی بہتر ہے. دیکھو یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا, اور ان کے فاقوں کی نوبت نہ آ جائے اور وہ تمہاری نگاہوں کے سامنے برباد نہ ہو جائیں. اور دیکھو ہمسایوں کے بارے میں اللہ سے ڈرتے رہنا کہ ان کے بارے میں تمہارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برابر ان کے بارے میں نصیحت فرماتے رہتے تھے, یہاں تک کہ ہم نے خیال کیا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وارث بھی بنانے والے ہیں. دیکھو اللہ سے ڈرو قرآن کے بارے میں کہ اس پر عمل کرنے میں دوسرے لوگ تم سے آگے نہ نکل جائیں, اور اللہ سے ڈرو نماز کے بارے میں کہ وہ تمہارے دین کا ستون ہے, اور اللہ سے ڈرو اپنے پروردگار کے گھر کے بارے میں کہ جب تک زندہ رہو اسے خالی نہ ہونے دو, کہ اگر اسے چھوڑ دیا گیا تو تم دیکھنے کے لائق بھی نہ رہ جاؤ گے. اور اللہ سے ڈرو اپنے جان مال اور زبان سے جہاد کے بارے میں, اور آپس میں ایک دوسرے سے تعلقات رکھو, ایک دوسرے کی امداد کرتے رہو, اور خبردار ایک دوسرے سے منہ نہ پھرا لینا اور تعلقات توڑ نہ لینا, اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو نظر انداز نہ کر دینا کہ تم پر اشرار کی حکومت قائم ہو جائے, اور تم فریاد بھی کرو تو اس کی سماعت نہ ہو. پھر فرمایا, اے اولاد عبد المطلب, خبردار میں یہ نہ دیکھوں کہ تم مسلمانوں کا خون بہانا شروع کر دو صرف اس نعرے پر کہ امیر المومنین مارے گئے, میرے بدلے میں میرے قاتل کے علاوہ کسی کو قتل نہیں کیا جا سکتا ہے. دیکھو اگر میں اس ضربت سے جابر نہ ہو سکا تو ایک ضربت کا جواب ایک ہی ضربت ہے, اور دیکھو میرے قاتل کے جسم کے ٹکڑے نہ کرنا کہ میں نے خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ خبردار کاٹنے والے کتے کے بھی ہاتھ پیر نہ کاٹنا.